اگر آپ کو سمجھ آ گئی. آپ کے سامنے ہمیشہ دو راستے ہوتے ہیں, ایک آپ کی عظمت کا راستہ ہے, ایک آپ کی تباہی کا راستہ ہے. اور نماز میں ہم مانگتے ہی ہیں کہ اللہ میں وہ عظمت کا راستہ دے. مانگتے ہم نعمتوں کا راستہ ہے اور چاہتے ہیں ہم وہ تباہی کا راستہ, کیونکہ وہ آسان راستہ لگتا ہے. مثلا مجھے کوئی موقع ملا, میں کوئی ایسی پوزیشن میں ہوں, گورنمنٹ پوزیشن میں ہوں, میں تھانے دار ہوں, پولیس میں ہوں, میں فوجی ہوں, جو بھی ہوں,